अल्हम्दुलिल्लाह 1500 साल जश्न विलादत मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हम अल्लाह ने हमें ज़िंदगी अता फरमाई तो हम देखेंगे इंशाअल्लाह तबारक व तआला। जिस तरह से जुलूस निकलते हैं पूरी कराची में इंशाअल्लाह उसी शान व शौकत बल्कि उससे ज़्यादा शान व शौकत के साथ हमने इस बार जश्न विलादत मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाना है। मरकजी जुलूस आप जानते हैं कि मेमन मस्जिद बोल्टन मार्केट से निकलता और नश्तर पार्क पर यह जुलूस इनेकाद पजीर होता। बारिशों की वजह से यकीनन पूरा कराची मुतासिर है, कराची की एक एक गली मुतासिर है। तो 10 दिन के अंदर तो ये गवर्नमेंट क्या आपको रोड बना के देगी, अगर ये सफाई सुथराई कर दे तो मैं समझता हूं कि ये बड़ी बात है। तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला जुलूस जब मिलादुन नबी का निकले तो आपने अपने मिंबर और महराब से ये पैगाम अवाम तक पहुंचाना है। पहला पैगाम तो ये है कि जुलूस में बावजू शिरकत करें। दूसरा, कोशिश करें कि सफेद लिबास पहन कर के आए, अपने सर को अमामे से सजा कर के आए, खुशबू लगा कर के आए, तस्बीह आपके हाथ में होनी चाहिए और दुरूद शरीफ का विर्द जारी व सारी रहना चाहिए। और ये बात भी ज़हन में लोगों के बिठाने की कोशिश करें कि जुलूस के अंदर कोई अपने बच्चे को लेके ना आए, कोई औरत जुलूस में नहीं होनी चाहिए, ना बच्चा ना औरत, क्योंकि खुदा न खास्ता किसी मामले पर अगर भगदड़ मचती है तो फिर आप सोच सकते हैं कि बच्चों को कितना नुकसान होगा और हमारी माओ बहनों बेटियों को कितना नुकसान होगा, ये हम सोच सकते हैं। अच्छा, ये हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहता हूं मैं 12 रबीउल अव्वल शरीफ से पहले कि औरतों को ना लाओ, औरतों को ना लाओ, औरतों को ना लाओ। वो कमबख्त मारियां अपने शौहर की नहीं सुनती तो मेरी कहां से सुनेंगी, वो फिर टपक पड़ती। आलम शाह बाबा रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मज़ार शरीफ से आगे हम बढ़ते हैं, ओ साहब औरतें ही औरतें किस लिए आई हैं साहब? जुलूस देखने के लिए आई। ये किसने इजाजत दी है? क्या शरीयत ने इसकी इजाजत दी? क्या इसलिए इस्लाम इसकी इजाजत देता है? तो बड़ी सख्ती से आप सबको मिंबर और महराब का हक अदा करने की जरूरत है कि आप औरतों को ना लाएं, आप बच्चों को ना लाएं। और ये बात भी ज़हन में रखें, मिलाद शरीफ के जुलूस में जो हम चीज़ें देखते हैं, यानी अगर आप इदारों के सामने बैठे हैं और जब वो वीडियो दिखाते हैं तो फिर आपके सर जो है वो शर्म से झुक जाते हैं। अच्छा भला कंटेनर लगा के रास्ता बंद किया हुआ, वो हमारे कराची के लोग भी बादशाह और सुन्नी तो और बादशाह, वो पुलिस वालों से झगड़ने लग जाते, रास्ता खोल, रेंजर्स वालों से झगड़ने लग जाता। अच्छा, वीडियो हम देखते हैं, वो बच्चे को पीछे से एक ने ऊपर दे दिया कंटेनर के, उसने पकड़ा, नीचे अपना बंदा खड़ा किया हुआ है, उसने इधर बंदे को दे दिया। यानी कि स्मगलिंग हो रही है, बंदा कनाडा से अमेरिका जा रहा है, अमेरिका से कनाडा आ रहा है। अल्लाहु अकबर, ये क्या तमाशा है? ये हम क्या दहशतगर्दों को मौका नहीं दे रहे कि वो फायदा उठाएं इससे? क्या ये बाहैसियत सुन्नी कौम हमारी गलती नहीं है? यकीनन गलती है। दूसरी बात मैं आपको बताता हूं कि जुलूस मीलाद के लिए जो लोग अपनी गाड़ियां जुलूस में लाना चाहते हैं तो बाकायदा जमात अहले सुन्नत के पास उनकी आईडी कार्ड की कॉपी जमा होती है, कॉपीज जमा होती है, तस्वीरें जमा होती हैं और फिर हुकूमत कुछ स्टिकर हमें देती है। चूंकि आप लोग आएंगे, आपके उलमा आएंगे, उनके साथ गाड़ियां होंगी, तो ये स्टिकर जिस गाड़ी पर लगा होगा हम उस गाड़ी को अंदर आने की इजाजत देंगे। अच्छा, अब हमारे लोगों का तमाशा देखिए, अगर गाड़ी खराब हो गई तो इस स्टिकर को उतारते हैं और दूसरी गाड़ी पे लगा देते हैं। वो समझते हैं ये रेंजर्स तो बेवकूफ़ है, ये पुलिस तो बेवकूफ़ है और तुमको बेच के आ जाए तुमको पता ना चले वो कितने अक्लमंद और होशियार, मगर यहां अपनी होशियारी दिखाने की कोशिश करते हैं। तो फिर इदारे ये बात हमारे सामने रखते हैं। तो मैं इदारों से कहता हूं कि हर गाड़ी को चेक करें आप, सबसे पहले मेरी गाड़ी को चेक करें।
اچھا ہوتا کیا ہے صاحب، جب ہم روڈ پہ جلسہ کر رہے ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ تقریباً لوگ اسٹیج کے پیچھے ہوتے، اور جب جلوس نکال رہے ہو تو ہم سے آگے ہوتے۔ ارے بابا یہ پیچھے آؤ نا، یہ علماء کرام آگے چل رہے ہیں، آپ پیچھے چلے۔ جلوس کا طریقہ یہ ہے، نظم یہ ہے، یعنی پاکستان بنے ہوئے اگر 78 سال ہو گئے تو 75 سال میں ہم صحیح طرح سے جلوس ہی نہیں نکال سکتے۔ آپ اور بات کیا کرتے ہیں، ادھر درست طریقے سے ہم جلوس ہی نہیں نکال سکتے۔ ایک ادھر بھاگ رہا ہے، ایک ادھر بھاگ رہا ہے، اچھا سارے جھگڑے ادھر ہی جلوس، اور معاذ اللہ میلاد کے جلوس میں ایک دوسرے کو ماں بہن کی گالیاں دی جا رہی ہیں، اجلاس کے اندر جھگڑے، ماں بہن کی گالیاں دی جا رہی ہیں۔ اب سر ہمارا شرم سے جھک جاتا ہے، وہ کہتے ہیں شاہ صاحب یہ آپ کے لوگ ہیں، دیکھیں یہ آپ کے لوگ کیا کر رہے ہیں، تو کس کس کو پکڑوں گا میں، کس کس کو سنبھالوں گا میں؟ ہر آدمی تو ٹارزن بغیر چڈی کے موجود ہے یہاں پر، میں کس کس کو سنبھالوں گا؟ اللہ اکبر۔ تو یہ جلوس نکالنا آپ کیا سمجھ رہے ہیں، میلاد کا جلوس یہ آسان کام ہے؟ میں اپنے والد کو سلام پیش کرتا ہوں کہ کیسی کیسی برائیوں کو برداشت کیا اور ساتھ لے کے چلتے رہے، لیکن ایک آدمی کے برداشت کی حد ہوتی ہے نا۔ یہ پچھلے سال کا آپ جلوس نکال کے دیکھیں، باقاعدہ مجھے ڈنڈا ہاتھ میں لینا پڑا۔ میں نے کہا اس کو 1 سال کے تیل کے اندر بھگو کے رکھوں گا، انشاءاللہ پھر 12 ربیع الاول کو نکال کے لاؤں گا۔ اس ڈنڈے کا فائدہ کیا ہوا؟ اب ظاہر سی بات ہے ادارے تو دیکھ رہے ہیں، سارا جلوس کیمرے میں، اپنی اپنی وینس میں بیٹھے ہوئے، وہ کہتے یار اب ڈنڈا صحیح آدمی نے لیا ہے، اب یہ جلوس ٹھکانے پہنچ جائے گا۔ تو اس مرتبہ جب جلوس نکلا، الحمدللہ یہ 75-76 سالہ تاریخ میں آدھے گھنٹے پہلے نشتر پارک پہنچ گیا۔ تو میں سمجھ گیا میری قوم ڈنڈے کی قوم ہے، یہ قوم شرافت کی زبان نہیں سمجھے گی۔ تو میں آپ سارے علماء کرام سے کہتا ہوں جتنے یہاں پر بیٹھے ہو، اور بالخصوص نوجوان علماء سے، کہ دیکھو سسٹم نے چلتے رہنا ہے، ہم نے سسٹم کو چلانا ہے۔ جیسے فوج کا ایک نظام ہے، ایک جنرل جاتا ہے تو دوسرا آتا ہے، ایک چیف آف آرمی اسٹاف گیا تو دوسرا آیا، ایک سسٹم چل رہا ہے نا۔ ہم نے ایک وقت تک اس دنیا میں رہنا ہے، چلے جانا ہے، آپ نے اس جلوس کو سنبھالنا ہے۔ یہ آفر کوئی نہیں کرتا، یہ آفر میں کر رہا ہوں آپ سب کو، اور ہر مرتبہ کی ہے میں نے، آپ آئیں جلوس میں شرکت کریں سارے علماء، انشاءاللہ آپ آگے ہوں گے، یہ فقیر پیچھے ہوگا۔ اگر آپ کو ڈر لگتا ہے کہ کوئی حملہ نہ ہو جائے، کچھ نہ ہو جائے، تو انشاءاللہ یہ فقیر پھر آگے ہوگا، آپ پیچھے رہیے گا۔ آپ آئیں، آپ خطابات کریں نشتر پارک میں، میری تقریر نہیں ہوتی نہ ہو، میں بھی یہ بھی قربانی دینے کے لیے تیار ہوں۔ نہیں ہے مجھے شوق کہ بابا آپ مجھے تقریر سن کر کے جائیں، بس علماء نے کر لی بس کافی ہے صاحب، ہم تو جو ہے وہ میزبان ہیں، اور یہ سارے لوگ ہمارے مہمان ہیں۔ تو جب ہم اپنے دل کو کشادہ کریں گے اور آپ اپنے دل کو کشادہ کریں گے تو اس سے محبتیں بڑھیں گی، اس سے پیار بڑھے گا، اس سے نفرتیں جو ہے وہ دور ہوں گی۔ اللہ اکبر۔ اور یہ بات میری آخری بھی آپ ذہن میں رکھ لیں کہ جہاں جہاں پر جلوس نکلتے ہیں نیاز لٹائی جاتی ہے، پھینکی جاتی ہے نیاز، اور پلاسٹک شاپر میں بریانی ڈال دی، اب وہ پھینک رہا، کسی کے ہاتھ میں آ گئی تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ پھٹی تو سارے چاول جو ہے وہ روڈ پہ بکھر گئے، دیگر چیزوں کو پھینک رہا ہے، سیب بانٹ رہا ہے تو سیب کو پھینک رہا ہے، چاکلیٹس کی اگر اس نے شاپر بنائی ہوئی ہے یا تھیلی بنائی ہوئی ہے تو اسے پھینک رہا ہے۔ بابا یہ کام نہیں کرو یار، یہ نیاز ہے، اس کا ایک ادب ہے۔ آپ کو لوگوں کو کھانا کھلانا ہے، آپ بٹھا کے کھلائیں، لوگ انشاءاللہ تعالی بیٹھیں گے اور آپ کے ساتھ جو ہے وہ بالکل تعاون کریں گے ہر معاملے میں، تو ہم کو یہ کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یاد رکھو جتنے یہاں پر بیٹھے ہو، اس 1500 سالہ جشن ولادت مصطفیٰ کریم علیہ السلام کو ہم نے انتہائی شان و شوکت کے ساتھ منانا ہے، اور انشاءاللہ تعالی ہم منائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالی میلاد شریف کے طفیل ہمارے پاکستان کو امن کا گہوارہ بنائے، ہمارے پاکستان کی حفاظت فرمائے، ہمارے ملک کی سرحدوں کی حفاظت فرمائے، ہماری فوج، ہمارے اداروں کی حفاظت فرمائے، اور ملک پاکستان کو اللہ تبارک و تعالی تا قیام قیامت اسی طرح سے سلامت رکھے۔
اللہ اکبر۔ اللہ تبارک و تعالی میرا اور آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وآخر دعوانا